دیکھیے دینی پروگرام پیغام اسلام پاک نیوز پر۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین، الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء و قائد المرسلین وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ نور السماوات والارض، مثل نوره کمشکات فیہا مصباح، آمنت باللہ صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الکریم۔ ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔